एक गलती। वो भाग रहे हैं, हम जीत गए। चलो माल जमा करते हैं, जल्दी करो, कहीं बाकी लोग सारा माल न ले जाएं। एक नाफरमानी। अगर तुम देखो कि हम जीत गए हैं तो भी अपनी जगह मत छोड़ना जब तक मैं न बोलूं। कैसे एक जीती हुई जंग नुकसान में बदल गई। क्या थी वो गलती, क्या थी वो हुक्म की नाफरमानी, और क्या वाकई मुसलमान ये जंग हार गए थे, और क्या था वो सबक जो क़यामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए हिदायत है। ये सब हम जानते हैं तफसील से आगे हमारी इस वीडियो में। ये बात तब की है जब 700 मुसलमान 3000 काफिरों की फ़ौज से भिड़ गए थे ईमान के लिए। ये दास्तान है जंगे उहुद की। ये बात है ग़ज़वा बद्र के ठीक 1 साल बाद की। बद्र में शिकस्त खाने के बाद मक्का के काफिरों के दिलों में बदले की आग जल रही थी। अबू जहल मर चुका था और अब कमान अबू सुफियान के हाथ में थी। इस बार उसने कोई छोटी मोटी टोली नहीं बल्कि पूरे अरब से 3000 लोगों की एक आर्मी तैयार की। 3000 फाइटर्स, 200 घोड़े और 700 आर्मर सूट पहने हुए सिपाही। उनका मकसद साफ था, मदीना को ख़त्म करना और बद्र का बदला लेना। चलो मदीना की तरफ, बद्र का बदला लेने। जब ये ख़बर मदीना पहुंची तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरा बुलाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय थी कि मदीना के अंदर रहकर डिफेंस किया जाए, क्योंकि शहर के अंदर लड़ना आसान होता है। लेकिन कुछ नौजवान सहाबा जो बद्र में शामिल नहीं हो पाए थे, उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, हमें बाहर निकलकर दुश्मन का मुकाबला करना चाहिए ताकि वो ये ना समझें कि हम डर गए हैं। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1000 सहाबा के साथ निकले। लेकिन अभी जंग शुरू भी नहीं हुई कि अब्दुल्ला बिन उबे जो मुनाफिकों का सरदार था, उसने धोखा दे दिया। उसने कहा, मोहम्मद ने बच्चों की बात मानी और मेरी बात नहीं मानी, और अपने 300 साथियों को लेकर वापस चला गया। अब मुकाबला था सिर्फ 700 मुसलमान और 3000 दुश्मन। मुसलमानों के पास सिर्फ 2 घोड़े थे, दुश्मन के पास 200 घोड़े। मुसलमानों के पास 50 ऊँट थे तो दुश्मन के पास 3000। 50 तीर अंदाज थे मुसलमानों के पास, दुश्मन के पास बहुत ज़्यादा। आर्मर शील्ड्स भी बहुत लिमिटेड और दुश्मन के पास बहुत ज़्यादा। ना बराबरी की जंग थी, ना ताकत का मुकाबला था। फिर भी मुसलमान आगे बढ़ गए। किस लिए? सिर्फ एक वजह, ईमान। लेकिन जंग तादाद से नहीं, हिकमत से लड़ी जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र उस पहाड़ पर थी जहां से दुश्मन पीछे से हमला कर सकता था। आपने 50 तीरंदाज चुने और उनका कमांडर हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु को बनाया, और वो तारीख़ी हुक्म दिया जिसका जिक्र सही बुखारी में आता है। अगर तुम देखो कि हम जीत गए हैं तो भी अपनी जगह मत छोड़ना, और अगर तुम देखो कि हमें परिंदे नोच कर खा रहे हैं तब भी अपनी जगह से मत हिलना जब तक मैं न बोलूं। और इन 50 तीरंदाजों को पहाड़ी पर तैनात होने का हुक्म दिया। जंग शुरू हुई और शुरुआत बिल्कुल बद्र जैसी थी। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने दुश्मनों की सफ़ों को चीर कर रख दिया। मुसलमान शेर की तरह लड़े, कुफ्फार के पांव उखड़ गए। वो अपना सामान, अपने झंडे छोड़कर भागने लगे। और यही वो लम्हा था, आजमाइश का लम्हा। पहाड़ पर खड़े 50 तीरंदाजों ने देखा कि उनके साथी नीचे माल जमा कर रहे हैं। उन्होंने सोचा जंग तो ख़त्म हो गई। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उन्हें रोका, चिल्लाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म याद करो, हमें हिलना नहीं है। रसूल अल्लाह का हुक्म याद करो, हमें हिलना नहीं है। लेकिन 40 से ज़्यादा तीरंदाज नीचे उतरते हुए कहने लगे, जंग तो ख़त्म हो चुकी है, हम जीत गए, चलो माल जमा करते हैं। और वो पहाड़ से नीचे उतर गए। ऊपर सिर्फ 10 लोग रह गए। लेकिन दुश्मन के इस भागते हुए लश्कर में एक शख्स ऐसे थे जो ना डरे थे, ना भागे थे,
وہ بھیڑ میں چھپے ہوئے شکاری تھے جو بس اپنے دشمن کی ایک غلطی کا انتظار کر رہے تھے۔ تاریخ نے انہیں دنیا کا سب سے بہترین سپہ سالاروں میں گنا ہے، خالد بن ولید۔ جب تک ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، پھر کچھ ہی سال بعد خالد نے اسلام قبول کیا اور اللہ کی تلوار بن کر ایسا چمکے کہ پوری زندگی کوئی جنگ نہیں ہارے۔ خالد کی باز جیسی نظر نے دیکھ لیا کہ پہاڑ خالی ہے۔ انہوں نے اپنے گھوڑے موڑے، ایک لمبا چکر کاٹا اور پیچھے سے حملہ بول دیا۔ جو تھوڑے بہت تیر انداز بچے تھے وہ شہید ہو گئے، اور اب خالد کی فوج نے مسلمانوں کو پیچھے سے گھیر لیا۔ جیتی ہوئی بازی پلٹ گئی، افراتفری مچ گئی، اپنے ہی اپنوں سے ٹکرانے لگے۔ اسی بھگدڑ میں مسلمانوں پر سب سے بھاری وقت آیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف چاچا ہی نہیں، اسلام کے سب سے بڑے ڈھال تھے۔ جب وہ میدان میں دشمن کو پچھاڑ رہے تھے، تب وحشی نام کے غلام نے چھپ کر بزدلی سے نیزہ مارا۔ وہ پہاڑ جیسے شخص زمین پر آ گرے۔ یہ صرف ایک صحابی کی شہادت نہیں تھی، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر لگا وہ گہرا زخم تھا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رلا دیا۔ اور پھر شیطان نے ایک جھوٹی افواہ پھیلا دی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے۔ یہ سنتے ہی کئی صحابہ کے ہاتھ سے تلواریں گر گئی، ان کی ہمت ٹوٹ گئی۔ یہ افواہ آگ کی طرح اس لیے پھیلی کیونکہ مسلمانوں کے عالم بردار حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ دشمن کے گھیرے میں آ گئے تھے۔ مصعب رضی اللہ عنہ کی قد کاٹی اور شکل و صورت آرمر میں کچھ حد تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی تھی۔ جب دشمن نے انہیں شہید کیا تو انہیں لگا کہ شاید انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا ہے۔ حقیقت یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے لیکن زخمی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید ہوا، چہرہ مبارک زخمی ہوا۔ طلحہ رضی اللہ عنہ اور سعد رضی اللہ عنہ جیسے جانثاروں نے اپنے آپ کو ڈھال بنا لیا۔ طلحہ رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف آنے والے تیروں کو روکا۔ ان کے ہاتھ پر تیر لگتے رہے، ہاتھ پیرالائزڈ ہو گئے، لیکن وہ ہٹے نہیں اور شدید زخمی ہوئے۔ آخر کار بچے ہوئے مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیرے میں لے کر پہاڑ کی اونچائی پر پناہ لی۔ ابو سفیان کے گھوڑے اوپر نہیں چڑھ سکتے تھے۔ اس نے کہا اتنا کافی ہے، اور جانے سے پہلے آواز لگائی، کیا تم میں محمد ہے؟ کیا تم میں ابو بکر ہے؟ کیا تم میں عمر ہے؟ عمر رضی اللہ عنہ نے للکار کر کہا، ہم سب زندہ ہیں۔ ابو سفیان واپس چلا گیا۔ مسلمانوں کو بھاری نقصان ہوا، 70 صحابہ شہید ہوئے۔ کیا واقعی مسلمان یہ جنگ ہار گئے تھے؟ نہیں، کیونکہ کفار نہ مدینہ میں گھس پائے، نہ اسلام کو ختم کر پائے، اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچا کر ان کا مشن روک پائے۔ اور کیا تھا وہ سبق جو پورے مسلمانوں کو ہمیشہ کے لیے ہدایت دیتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اطاعت۔ غزوہ احد قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے سبق ہے کہ جب تک مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر ڈٹے رہے، وہ جیتتے رہے۔ جیسے ہی دنیا کی لالچ آئی اور نافرمانی ہوئی، اللہ کی مدد رک گئی۔ مکہ کی فوج واپس تو چلی گئی، لیکن ابو سفیان کو جلد ہی احساس ہو گیا کہ اسلام کی طاقت ابھی بھی مدینہ میں موجود ہے۔ اس بار اس نے صرف مکہ نہیں بلکہ پورے عرب کے دشمن قبیلوں کو جمع کرنا شروع کر دیا۔ اس نے 3000 نہیں، اس بار 10,000 خونخوار جنگجوؤں کی ایک ایسی فوج تیار کی جو آج تک عرب کی تاریخ میں کسی نے نہیں دیکھی تھی۔ جب یہ 10,000 کا سیلاب مدینہ کی طرف بڑھنے لگا تو مسلمانوں نے ایک ایسی تاریخی حکمت اپنائی جو عرب نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ایسی تدبیر جس نے دشمن کے گھوڑوں کو وہی روک دیا۔ وہ کیا حکمت تھی؟
اس کی پوری تفصیلات ہم جانیں گے اگلی ویڈیو میں، غزوہ خندق۔